رب العالمین کی حمد و ثنا اس کی بڑائی و کبریائی کے بعد بے شمار بے شمار صلاۃ و درود نازل ہو نبی آخر الزمان امام انس و جان رحمت عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم حاضرين المسجد دين ملي بھائیو قابل احترام بزرگو نوجوان ملی دوستو اور عزیز بچو خواتین بھی ہیں پروگرام اور معزز خواتین اسلام تشدد اور انتہا پسندی کا نبوی علاج یہ موضوع اس وقت کیوں موضوع اور مناسب ہے ایک واقعہ ہے جو ابھی بس دو روز پہلے میں نے سنا اور میں لرز گیا ڈے بیفور یسٹرڈے میں ہندوستان سے باہر جلال آباد کابل افغانستان کی سرزمین میں تھا وہاں پر یہ واقعہ ہم سے ملنے والوں نے بتایا کہ ایک انسان تھا جس کو چار بیٹیاں اللہ نے عطا فرمائی کنٹینیو اور اس کے بعد پانچویں مرتبہ اس کو بیٹا پیدا ہوا وہ بہت خوش ہوا وہاں پر گھروں میں گن اور بندوق کا ہونا بہت عام سی بات تو اس نے اپنی گن اٹھائی اور فائر کیا یہ فائر کی آواز سننی تھی کہ باہر سے آؤٹ سائڈرز دو آدمی آئے اس کے گھر میں نوک کیا دستک دیا پوچھا کیا ہوا آپ نے فائر کیوں کیا اس کا جواب تھا مجھے اللہ نے چار بیٹیوں کے بعد ایک بیٹا عطا فرمایا مجھے بہت خوشی ہوئی اس خوشی میں میں نے اپنی گن چلائی ان دونوں نے کہا کہ لائیے دیکھیں مجھے آپ کا بیٹا بس دو سے چار روز لایا گیا بچہ سامنے ان دونوں افراد نے اس کو لیا اور اس کے مطابق اس کے الفاظ کے مطابق دے ٹور دس چائلڈ انٹو ٹو پیسز into two parts. One leg was into one's hand and other leg was in another hand. انہوں نے کہا لے لو یہ وہ سوسائٹی ہے جہاں پر مسلمان بستے کوئی اور نہیں آخر اس قسم کے تشدد کے واقعات ہماری سوسائٹیوں میں کیوں ہیں اور اس کا علاج کیا ہے میرے بھائیو اسلام نے تشدد اور انتہا پسندی کی حد درجہ مذمت کی ہے کیوں اس لیے کہ اللہ نے ہم انسانوں کو بنایا تو اس نے ہمیں عزت بخشی اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم ہم نے آدم کی اولاد کو عزت عطا فرمائی اور یہ عزت یوں ہی رائے گا ہو یوں ہی اس کو بدنام کیا جائے کسی کی عزت کو لوٹا جائے تشدد اور انتہا پسندی کا نشانہ کسی کو بنایا جائے اسلام میں یہ چیز ناپسندیدہ ہے اسلام اس کو گوارا نہیں کرتا صحیح مسلم کی روایت کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل المسلم علی المسلم حرام دمہ وعرضہ ومالہ ہر مسلمان کا
دوسرے مسلمان پر حرام ہے یا ہر مسلمان کے لیے قابل احترام ہے دوسرے مسلمان کی عزت و آبرو اس کی جان اور اس کا مال یعنی کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ دوسرے مسلمان کی عزت لوٹے کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ دوسرے کا مال نہ حق اپنا لے کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ کسی کی جان کو نہ قتل کرے اسلام اس کا سخت مخالف نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حجت الوداع کے موقع پر فرمایا الا ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا اے میرے صحابہ سن لو تمہارا خون تمہاری عزت و آبرو تمہارا مان اور تمہاری پراپرٹی یہ آپس میں تمہارے درمیان قابل احترام کسی کے لیے جائز نہیں کہ کسی کا خون نہ حق کرے کسی کے لیے جائز نہیں کسی کا مال نہ حق ہڑپ کر لے کسی کے لیے جائز نہیں کسی کی عزت و آبرو سے کھیلے اسی طرح سے یہ چیزیں قابل احترام ہیں جیسے آج کا دن دسواں ذوالحجہ قابل احترام جیسے یہ مہینہ ذوالحجہ قابل احترام اور جیسے یہ شہر ہے شہر مکہ تمہارے نزدیک قابل احترام اس قدر انسان کی عزت و آبرو اس کی جان اور اس کی مال اللہ نے اس کو تحفظ عطا فرمایا ہے اب یہ جان یوں ہی چلی جائے بہا دی جائے یہ عزت و آبرو اس پر کیچڑ اچھالے جائیں یہ مال و جائیداد اس کو ہڑپ کر لیا جائے تشدد اور انتہا پسندی کا نشانہ بنایا جائے بھلا بتائیے کیا اسلام اسے گوارا کر سکتا ہے قرآن کریم نے تو بڑے سخت الفاظ میں فرمایا سورہ اسراء کی آیت نمبر 33 میں وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ دیکھو وہ جان جسے اللہ نے حرام کیا ہے نہ اسے قتل مت کرو نہ حق قتل مت کرو ورنہ سن لو ایک انسان کو قتل کرنا کتنا بڑا گناہ وہ اپنی انسانیت کو قتل کرنا ہے دوسری جگہ اللہ نے فرمایا سورہ مائدہ کے اندر من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا کہ جس نے کسی انسان کو ناحق قتل کر دیا کسی جان نہ تو اس نے قصاص میں قتل کیا اور نہ فساد في الارض کے جرم میں کیونکہ یہ دو گناہ ہیں جس کی وجہ سے کسی کا خون حلال ہو جاتا ہے کون سے دو گناہ ہیں وہ نمبر ایک یا تو آدمی کسی کو قتل کر دے تو بدلے میں اس کو قتل کیا جائے گا قاتل بھی مارا جائے گا یا آدمی اتنا بڑا کرپٹ ہو جائے کہ فساد پھیلاتا پھرے کبھی اس کی عزت و آبرو لوٹے کبھی اس پر وار کرے کبھی اس کی زمین و جائیداد ہڑپ کر لے فساد فی الارض کا مجرم قرار پائے فسادی اس کو کہہ دیا جائے تو ایسے فسادی کو بھی اسلام نے کہا ہے زمین کے لوگوں کو اس سے آرام پہنچایا جائے صفائی اس کی ہوتی ہے یہ دو جرم ہیں اگر یہ دو جرم نہیں ہے کسی کے پاس اور اس جان کو قتل کیا جائے تو یہ ناحق قتل ہے اور قرآن نے کہا من قتل نفسا بغیر نفس و فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا اس ایک جان کو اگر کسی نے ناحق قتل کر دیا ہے تو وہ پوری انسانیت کو قتل کر دیا اور جس نے اس ایک جان کو ناحق قتل ہونے سے بچا لیا وَكَانَمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا وہ اس نے تمام انسانوں کو قتل ہونے سے بچا لیا کتنی بڑی بات اسلام تشدد اور انتہا پرستی کا کبھی حامی نہیں رہا لیکن یہ آج کی ظالم دنیا ہے اس نے اسلام پر کیچڑ اچھالی اس نے اسلام کے ماننے والوں کو دہشت گرد قرار دیا اس نے اسلام کی تعلیمات نہیں پڑھی یا جانتے بوجھتے اس نے دہشت گردی کا الزام اسلام اور اس کے ماننے والوں پر لگا چسپا کر دیا اللہ تعالیٰ انہیں اسلام کی تعلیمات کو پڑھنے سمجھنے اور اس پر غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو میرے بھائیو یہ اسلام انتہا پسندی اور تشدد کو کسی بھی حالت میں قبول نہیں کرتا ہے اس کی مذمت ہر حال میں اسلام نے کی ہے کبھی کسی بھی زمانے میں اسلام اس کا حامی نہیں رہا ہمیں یہ چیز اپنوں کو بتانی ہے ہمیں یہ چیز غیروں تک بھی پہنچانی ہے اسلام کی یہ محاسن اسلام کی یہ خوبیاں اسلام کی یہ ٹیچنگز اسلام کی یہ تعلیمات ہمیں ان غیروں تک بھی اپنی میڈیا کے ذریعے چاہے الیکٹرانک میڈیا ہو چاہے پرنٹ میڈیا ہو چاہے سوشل میڈیا ہو جو بھی ہمارے ہاتھ میں ہے جس طریقے سے بھی ہم اسلام کے محاسن اس کی خوبیوں کو ان تک پہنچا سکتے ہیں
ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ وہ قرآن آیات کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے حوالے سے ان لوگوں کو بتائے کہ اسلام امن و شانتی کا دھرم ہے, اسلام پیس اور ہارمنی کا دھرم ہے, اس کے ہاں اس میں تشدد اور انتہا پسندی کو کسی بھی طرح سے قبولیت کا درجہ حاصل نہیں, بلکہ اسلام اس کا سخت مخالف ہے. اچھا کیا یہ دہشت گردی یا تشدد یا انتہا پسندی, وائلنس اور اس طرح کی چیزیں صرف آج ہمارے زمانے میں ہیں؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی؟ صحابہ اس سے دو چار نہیں ہوئے تھے؟ اور اگر تھا یہ معاملہ تو انہوں نے اس کا حل, اس کو حل کیسے کیا, ایک سوال ہے میرے بھائیو. اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیں گے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس معاشرے میں آنکھیں کھولی, جہاں پیدا ہوئے شہر مکہ میں, جہاں آپ کا بچپن گزرا, جہاں آپ کی جوانی گزری اور 45 سال عمر میں آپ کو نبوت عطا ہوئی, وہاں پر کس قدر کرپشن پھیلا تھا, کیسے کیسے وائلنس تھے اور کس قدر تشدد اور انتہا پسندی پھیلی ہوئی تھی. حالت یہ تھی کہ وہ زندہ بچی جو پیدا ہوتی تھی, پیدا ہونے والی بچیوں کو زندہ لے جا کر دفن کر دیتے, اس سے بڑا وائلنس کیا ہو سکتا ہے؟ تشدد اور انتہا پسندی کی اس سے بڑی شکل کیا ہو سکتی ہے کہ کوئی اپنی زندہ بچے کو لے جا کر کے گڑھا کھود کر دفن کر دے یا کنویں میں ڈال کر اسے مار دے. بلکہ جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق وائلنس کی اور بھی بہت ساری شکلیں تھیں. جب ہجرت کر کے مسلمانوں کا پہلا دستہ مکے سے حبشہ گیا ہے تو مکہ والوں نے ان کے پیچھے عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو سب مسلمان نہیں تھے, انہیں اور کچھ اور ترجمان قریش جن کو کہا جاتا تھا, انٹرپریٹر آپ نے قریش, ان کو بھیجا, جاؤ ان کو لے کے آؤ. یہ سب بہت سارا تحفے تحائف لے کر کے گئے نجاشی کے دربار میں حبشہ, کہا یہ ہمارے غلام ہیں جو بھاگ کر آئے ہیں, ان بھگوڑوں کو ہمیں واپس کر دو, ہم اس لیے آئے اور یہ تحفہ لو. نجاشی نے دربار لگایا, جمع کیا, جعفر بن ابی طالب اور ان کے گروپ کے لوگ بھی حاضر ہوئے, عمر بن عاص اور ان کے ساتھی بھی آئے. کیا ماجرا ہے, صفائی پیش کرو. عمر بن عاص اور ان کے ساتھیوں کا کہنا ہے آپ سب غلام ہو ان کے اور آپ بھاگ کر آئے ہو, اس لیے آپ کو واپس کیا جائے. جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کو جعفر طیار کہا جاتا ہے, علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی, اچھی زبان دانی تھی ان کے پاس, اچھے انٹرپریٹر تھے, وہ ترجمان تھے, کھڑے ہوئے انہوں نے خطبہ دیا, لمبا چوڑا خطبہ, لیکن میں ٹو دا پوائنٹ آپ کو بتا رہا ہوں. انہوں نے جو چیزیں بتائیں کہ اے بادشاہ, ہمارا جرم صرف یہ کہ ہم ابھی تک محمد بن عبداللہ کے آنے سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم ان پر ایمان لانے سے پہلے ہم شرک کیا کرتے تھے, ہم مردار کھاتے تھے, ہم اپنی بچیوں کو زندہ دفن کرتے تھے, ہم اپنے پڑوسیوں کو ستاتے تھے, ہم بتوں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہوتے تھے, ہم فحاشی اور بے حیائی کے مرتکب تھے. یہ نبی آیا تو اس نے ہمیں پاک دامن کی تعلیم دی, اس نے مردار کھانے سے ہمیں منع فرمایا, اس نے شرک سے ہمیں توبہ کرنے کی طرف توجہ دلائی, اور اس نے ہمیں پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی ترغیب فرمائی. ہم ایک اللہ پر ایمان لے آئے, یہی جرم ہے جس کی وجہ سے ہمیں ستایا گیا, ہم مظلوم ہوئے اور ہم چھوڑ کر اپنا ایمان بچا کر یہاں آپ کے پاس آئے ہیں کہ آپ ہمیں یہاں پر پناہ دیں, بس یہ ہمارا جرم. آپ اندازہ کرو کس کس قسم کا وائرس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس انداز میں اس کو رفع دفع کیا. آئیے یہی چند باتیں میں آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ میرے بھائیو ہم جس سوسائٹی اور سماج میں رہتے ہیں اس کو کاسموپولیٹین سٹی کہا جاتا ہے, مخلوط سوسائٹی ہے جہاں پر ہندو ہیں, مسلم ہیں, کرسچن ہیں, جوز ہیں, مختلف لوگ ہیں رہ رہے ہیں. ایسے میں زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہو, امن و شانتی کی کس قدر اہمیت ہے اسلام میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مجھے یاد آئی, آپ نے فرمایا تھا من کان آمنا فی سربہ معافا فی جسدہ عندہ قوت یومہ فکأنما حیزت لہ الدنیا بحذافیرہ, کہ جو آدمی اپنے ریوڑ میں یعنی اپنے گھر میں امن و سکون سے ہو, معافا فی جسدہ اپنے جسم کے اعتبار سے صحیح سالم ہو, صحت مند ہو,
عِنْدَهُ قُوتُ يَوْمِهِ کم سے کم ایک دن کی روزی اس کے پاس موجود ہو کھانے کے لیے فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِيرِهَا تو یہ سمجھ لو گویا یہ دنیا تمام تر ساز و سامان کے ساتھ اسے مل گئی اس لیے کہ امن و سکون اس کے پاس ہے اس کے پاس کم سے کم ایک دن کی روزی ہے جسے وہ کھائے گا اس کے پاس صحت اور تندرستی ہے جسے وہ لطف اٹھائے گا امن و سلامتی کتنی اہمیت یہی امن و سلامتی اگر غارت ہو جائے تشدد اور انتہا پسندی اس کی جگہ لے لے تو میرے بھائیو آپ ذرا محسوس کرو اسلام نے نماز جیسی اہم ذمہ داری جو ہم پر اس فریضے کو بھی کہا ہے ٹھیک ہے مسجد میں نہیں جا سکتے کہ تمہارا راستہ پرامن نہیں ہے پرخطر ہے تم اپنے گھر میں ادا کرو یہ نماز تمہاری اپنے گھر میں ادا ہو تم جمعہ کے لیے نہیں جا سکتے اپنے جان پر تمہیں خطرہ محسوس ہو رہا ہے اپنے گھر میں پڑھ لو ظہر کی نماز یہاں تک اگر حج کے لیے اپنے فارم بھرا ہوا ہے لیکن حالات ایسے ہیں کہ تشدد اور انتہا پسندی پھیلی ہوئی ہے آپ کا راستہ یہاں سے وہاں تک پرامن نہیں ہے خطرات بھرے پڑے ہیں آپ اپنے جان پر خطرے محسوس کر رہے ہو حج یہ فرض نہیں رہے گا حج کی فرضیت آپ سے ثابت ہو گئی اتنی زیادہ اہمیت ہے امن و شانتی کی سلامتی کی پیس کی ہارمونی کی تو کیا اسلام نے اس کو پنپانے کے لیے اس کو برپا کرنے کے لیے ہمیں جتن نہیں بتائے یقیناً بتائے ہیں آئیے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام قسم کے وائلنس سے نمٹنے کی کیا تدابیر اپنائی اور آپ نے اپنے صحابہ کو کیا تعلیم اور تلقین فرمائی سب سے اہم چیز جو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے جس کو ہم علاج نبوی کہہ سکتے ہیں نبوی طریقہ علاج وائلنس کا یہ تھا کہ آپ نے انسانوں کو اللہ کی نگہبانی کا تصور دیا کہ انسانوں تم اللہ کو اپنے ہر کام سے باخبر سمجھو چاہے تم بند کمرے میں بیٹھ کر کوئی کام کر رہے ہو یا سر راہ چوراہے پر لوگوں کی نگاہوں کے سامنے ہمیشہ اس بات کا خیال رہے اللہ ہر کام سے واقف ہے سنتا اور جانتا ہے بند کمرے میں لاک اپ میں بیٹھ کر بھی تم اگر گناہ کر رہے ہو تو یہ مت سمجھو کہ اللہ واقف نہیں اللہ کے مراقبے کا تصور اللہ کی نگہبانی کا تصور کہ وہ ہر کام کو ہمارے جانتا ہے He is watching us everywhere چاہے ہم کمرے میں ہوئے بات ایک بار معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے کہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے وصیت کیجئے اوصنی مجھے وصیت کیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اعبد اللہ کأنک تراہ اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو یہ تصور ہو کہ تم اسے دیکھ رہے ہو اور اگر یہ نہیں تو کم سے کم یہ تو ضرور ہو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے اور حدیث جبریل بہت مشہور ہے جس میں احسان کی تعریف یہ معاذ بن جبل کے ساتھ خاص واقعہ ہوا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بیان فرمایا ان کے کہنے پر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں وصیت کیجئے تو آپ نے فرمایا اللہ کی عبادت اس انداز میں کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو قرآن کریم نے بشمار مقامات پر یہ تصور دیا ان اللہ لا يقطع علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء اللہ پر زمین اور آسمان کی کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں اللہ فرماتا ہے سورۃ طہ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور اللہ تعالی آنکھوں کی چھپک آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے اور ان چیزوں سے بھی واقف ہے جو ہمارے سینوں میں کھٹکتی ہیں وسوسے جو آتے ہیں اور جاتے ہیں یہ سب مراقبے کا تصور کہ اللہ تعالی ہمیں ہر وقت دیکھ رہا ہے ہمارے کام سے واقف ہے چاہے جہاں ہم کر رہے ہوں باہر یا اندر اگر یہ تصور کسی انسان میں گھر گھر جائے اللہ is watching us اللہ ہمیں ہر وقت ہمارے ہر کام کو دیکھ رہا ہے ذرا بتاؤ کیا وہ اس بات کی جرات کرے گا کہ کوئی وائلنس مچائے وہ کوئی دہشت گردی والا کام کرے وہ تشدد یا انتہا پسندی پر اتر آئے نہیں نہ وہ چھوٹی غلطی کی طرف آئے گا نہ بڑی غلطیاں کرے گا اس لیے کہ اس کے اندر یہ تصور بالکل آرام ہوا ہے اللہ مجھے دیکھ رہا ہے ہماری گرفت ہوگی ہماری پکڑ ہوگی اگر ہم نے ایسا جرم کیا میرے بھائیوں سب سے پہلی چیز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی وہ یہ کہ اللہ کو اللہ کے مراقبے کا تصور اس کی نگہبانی کا تصور ہمارے دل میں رہے اس کا نام تقویٰ ہے نمبر دو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امتیوں کو بتایا کہ اگر کبھی سماج اور معاشرے میں رہتے ہوئے
کسی سے کوئی غلطی کوئی لغزش کوئی خطا ہو جائے اور تم سمجھا سکتے ہو سمجھا کر اس کی تلافی ہو سکتی ہو نرمی کا سبب رفق اور نرمی کی تعلیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی اور آپ نے فرمایا سنن ابو داؤد کتاب الادب کی روایت ان اللہ رفیق یحب الرفق فی الامر کلی بے شک اللہ تعالیٰ بڑا ہی مہربان بڑا ہی نرم برتاؤ کرنے والا ہے نرمی کرنے والا ہے اور نرمی کرنے کو پسند فرماتا ہے اور سن لو وَيُوْتِ عَلَى الرِّفْقِ مَا لَا يُوْتِ عَلَى الْعُنْفِ اللہ تعالیٰ نرمی کرنے پر وہ چیز دے دیتا ہے جو سختی کرنے پر نہیں دیتا آپ دیکھ لیجیے اپنے سماج اور سوسائٹی میں کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے پولائٹلی اور سافٹلی آپ کسی سے کوئی بات کہو ریکویسٹ کرو وہ کام ہو جاتا ہے لیکن وہیں پر آپ تشدد پر اتر آؤ لڑنے جھگڑنے پر آمادہ ہو جاؤ اور مختلف قسم کے وائلنس کا شکار ہو جاؤ معاملہ وہاں تناؤ کی شکل اختیار کر جاتا ہے نہ کام بنتا ہے بلکہ الٹا اس کا اثر آپ کے اوپر آتا ہے کیس درج ہوتے ہیں مقدمات آپ کے اوپر کیے جاتے ہیں اور پھر کورٹ اور کچہری کی آپ کو اس کے دن دیکھنے پڑتے ہیں آنے اور جانے پڑتے ہیں تاریخوں کو دیکھنا پڑتا ہے تو میرے بھائیوں نرمی برتنے سے اللہ وہ چیز دے دیتا ہے جو سختی برتنے پر نہیں دیتا ہمارے اور آپ کے بچے 14-15 سال کے ہیں اسکول سے اب اسکولنگ سے کالج میں گئے کوئی غلطی ہو گئی آپس میں ساتھیوں سے جھگڑ پڑے لیکن ہم نے اس کا علاج اگر یہ کیا کہ لاٹھی اور ڈنڈے جوتے اور چپل تو ہمارے انڈر 19 جو ہیں ہمارے بچے باغی ہو جاتے ہیں بغاوت پر اتر آتے ہیں اس لیے کہ اب سوچ بوجھ میں آ گئے لیکن وہی نرمی سے بیٹھا کر آپ تنہائی میں سمجھاتے ہیں بیٹا ایسی امید ہمیں نہیں تھی آپ نے جو کچھ کیا ٹھیک ہے ابو آئندہ ایسی حرکت نہیں ہوگی میں لکھ کر دیتا ہوں میں لکھ کر وعدہ کرتا ہوں ابو ایسا نہیں ہوگا دوبارہ آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا نرمی سے اللہ وہ چیز دے دیتا ہے جو سختی برتنے پر نہیں دیتا تو میرے بھائیوں نرمی برتنے کا ثبوت دیجئے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برتا آپ کو معلوم ہے کہ صحابہ کرام کا مجمع صحیح بخاری کتاب الوضو 220 نمبر کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھا ہوا ہے اسلام سیکھ رہا ہے ایک بدو آتے ہیں دور دراز سے لوگ آتے تھے اسلام سیکھنے کے لیے دیہات سے چل کر آنے والوں میں سے ایک بدو تھے وہ آ کر قضاء حاجت کرنے لگے مسجد نبوی کے کونے میں بیٹھ کر کیسی بڑی غلطی تھی مسجد کو ناپاک کرنا گندگی اور غلاظت پھیلانا صحابہ کرام نے ماہ ماہ کیا ہو رہا ہے ارے کیا کر رہے ہیں فَتَنَاوَلَهُمْ النَّاسُ ایسا تھا کہ بھی گھیراؤ کر لیں گے اور اچھے ان کی نوبت آ جائے گی اس قدر صحابہ کرام بھبرے ہوئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رکو رکو دعو لا تظلمو کر لیں گے چھوڑو جب انہوں نے کر لیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک بکٹ پانی لاؤ پیشاب کی جگہ پہ ڈال دو پاک ہو جائے ایک صحابی لے کر کے آئے وَشَنَّهُ عَلَيْهِ اور اس پر پانی ڈال دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ساتھی کو بلایا اور کہا ہے میرے ساتھی یہ دیکھو یہ مسجد ہے یہاں پر پیشاب اور گندگی نہیں کی جاتی یہ تو پاک جگہ ہے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تلاوت قرآن ہوتی ہے بندگی اللہ کی جاتی ہے ٹھیک ہے اللہ کے رسول دوبارہ نہیں ہوگا سبحان اللہ نہ آپ نے مارا نہ پیٹا نہ وارننگ دی نہ زد و کوب کیا نہ ٹارچر کچھ نہیں آپ نے بیٹھا کر سمجھا دیا اس کا نام نبی میرے بھائی تو اس طرح سے ہمیں شریعت نے جو تعلیم دی ہے وائلنس سے بچنے کے لیے اس کی ایک کڑی یہ ہے کہ ہم نرمی اپنائیں اپنے آپ کو جذبات میں آنے سے بچائیں بہت زیادہ گرمانے سے اپنے آپ کو بچائیں اپنے آپ پر قابو رکھیں اور نرمی کے ساتھ معاملات کو نمٹائیں اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ ہمارا دین بہت آسان ہے ان الدین یسر ولن یشاد الدین احد الا غلبہ دین بہت آسان ہے جو بھی دین میں سختی کرے گا وہ مغلوب ہو جائے گا اور دین اس پر غالب ہو جائے گا تو اے میرے صحابہ دیکھو دین میں سختی نہ کرو کیا مطلب دین آسان ہے اس میں سختی نہ کرو یعنی اسلام نے جو کچھ چیزیں آپ کو دی ہیں آپ کے نیچر کو سامنے رکھتے ہوئے اسلام نے آئے مثال کے طور پر نماز پڑھنا روزے رکھنا اب آپ کہو کہ میں رات بھر جا کر کے نماز پڑھتا رہوں گا یہ اپنے اوپر جبر کر رہے ہو آپ کہو کہ میں صبح سے شام تک بیٹھ کر تلاوت قرآن کرتا رہوں گا یہ اپنے اوپر جبر کر رہے ہو آپ سختی برت رہے ہو اسلام کا کہنا ہے کہ یقیناً اللہ کے حق پورے ہیں
لیکن ایسا نہ ہو کہ دوسروں کی حد تلفی. اس لیے دین آسان ہے, اس کو آسان ہی رکھو اور آسان ہی لوگوں کے سامنے پیش کرو, سخت اور مشکل بنا کر نہ پیش کرو. آپ کو معلوم ہوگا تو اس اصل کے صحابی حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا معاملہ ان کے ساتھی سلمان فارسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان فرما دیا, معاملہ کیا تھا, وہ رات میں عبادت کرنے کے عادی تھے. ایک بار سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ام درداء جو ابو درداء کی بیوی ہے یعنی بھابھی ان کی, وہ بہت میلی کچیلی پراکندہ بال اور بکھرے ہوئے, ایسا لگتا ہے کہ شاید ابو درداء کو کوئی ضرورت ہی نہیں ان کی, یا یہ کہ ابو درداء کو یہ تکلیف پہنچا رہی ہیں. تو انہوں نے کہہ دیا کہ بھابھی یہ کیا ماجرا ہے, ہمارے بھائی ابو درداء کو تکلیف ہوتی ہوگی, آپ اس قدر میلے کچیلے پراگندہ حالت میں رہتے ہو, کم سے کم ٹھیک ٹھیک ٹھاک لباس پوشاک کے ساری چیزیں ہوں, صفائی ستھرائی ہو. تو ام درداء نے سلمان کے کہنے پر اپنے دل کی بات ان کو بتا دی کہ سلمان تمہارے بھائی ابو درداء کو ہماری ضرورت ہی کیا ہے. کیا مطلب کہا, وہ تو دن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہتے سیکھتے سکھاتے ہیں, اور رات میں بھی آ کر کھانا کھائے, عشاء کی نماز پڑھ کر آئے, تھوڑی دیر آرام کیا, پھر مسلح پر کھڑے ہو گئے, رات اور رات ان کی عبادت نہیں ہوتی, انہیں میری ضرورت ہی نہیں. تو جب انہیں میری ضرورت نہیں ہے, میں کس کے لیے اپنے آپ کو بناؤں, کس کے لیے سنواروں, کس کے سامنے پیش کروں, اس لیے میری یہ حالت. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تحقیق کرتا ہوں, اگر آپ نے یہ کہا ہے تو کیا ماجرا واقعی ایسا ہی ہے. انہوں نے آنے والی رات میں ابو درداء سے کہا ہے, میرے بھائی ابو درداء آج میرے ساتھ میرے کمرے میں یہاں سوئی. کہا ٹھیک ہے کوئی بات. عشاء کے بعد وہ کھا پی کر کے نماز پڑھ کر کے سوئے. سلمان اپنے بستر پر, ابو درداء کے لیے الگ بستر لگا ہے. سلمان فارسی اپنی چادر لپیٹ کر اوڑھے ہوئے تو ہیں لیکن سوئے ہوئے نہیں ہے, جگ رہے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا کرتے ہیں ابو درداء. ہوا ایسے کہ جب ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو احساس ہوا کہ سلمان سو گئے ہوں گے تو اٹھے, وضو بنایا, مسلح بچھایا. اتنے میں سلمان فارسی اٹھ کر آئے اور کہا ابو درداء بس ابھی تو کچھ ہی وقفہ گزرا ہے رات کا, ابھی ہم نے کھانا کھایا, ابھی ہم نے عشاء کی نماز پڑھی, اور بس ابھی آپ کا مسلح بچ گیا. اللہ کے بندے آپ کے اپنے جسم کا بھی تو حق ہے, آنکھوں کا بھی تو حق ہے, چلو سو جاؤ, رات کے تیسرے پہر میں اٹھنا. تہجد کا وقت, اس وقت اٹھ کر کے نماز پڑھ. کہا اچھا ٹھیک ہے سو جاؤ. ابو درداء کو پتا چل گیا سلمان از واچنگ می, کہ سلمان نے مجھے اس کمرے میں اس لیے شاید سلایا ہے کہ وہ دیکھے میں کیا کرتا ہوں. اس کے بعد وہ پوری رات سوتے رہے, رات کے تیسرے پہر میں. یہ واقعہ جب اس کی تحقیق ہو گئی تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے. اس لیے یوسف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحب اقتدار تھے, انہی کے پاس مسائل حل ہوتے تھے, انہی کے پاس تمام مسائل کا حل صحابہ کرام لے جا کر کے لیتے تھے. تو کہا کہ میں جا کر نبی سے بولتا ہوں. نبی کے پاس یہ معاملہ پہنچا, اللہ کے رسول ابو درداء کا معاملہ ایسا ہے, راتوں رات وہ نماز پڑھا کرتے ہیں, حق بستر اپنی بیوی کا ادا نہیں کرتے. مجھے یہ شکایت ملی تھی, میں نے تحقیق کی اور میں نے پایا کہ ابو درداء ایسے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا, ابو درداء ایسے ایسے خبر آئی ہے, سچ ہے؟ ہاں اللہ کے رسول سچ ہے, سچ ہے, میں راتوں رات رات نماز پڑھتا ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا, کہا دیکھو میں بھی تو ہوں ایک انسان, نبی ہوں, رسول ہوں اللہ کا, میں بھی اللہ کا حق ادا کرتا ہوں, لیکن رات کے تیسرے پہر, باقی میری بیویاں ہیں, بچے ہیں, دیکھ لوں کتنی بیویاں ہیں, میں ان کے حق ادا کرتا ہوں, میں اپنی آنکھ کا حق دیتا ہوں, میں اپنے جسم کا حق دیتا ہوں, میں اپنی بیویوں کا حق دیتا ہوں, اور اللہ کا حق بھی نہیں بھولتا میں. انَّ لِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَلِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَلِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا. اے ابو درداء دیکھو, تمہاری آنکھ کا تمہارے اوپر حق ہے, تمہارے جسم کا تمہارے اوپر حق ہے, تمہاری بیوی کا تمہارے اوپر حق ہے, اس کو بھی ادا کرو اور حقوق اللہ کی نہ بھولو, ایسا نہ ہو کہ اللہ کا حق ادا کرنے کے لیے لوگوں کا حق مار دیتے ہو. سبحان اللہ, یہ ہمارے دین کی تعلیم. دین آسان ہے, اس کا یہ مطلب ہے کہ اس کی آسانیوں کو آپ سختی میں نہ بدلو, کہ بس صبح سے شام تک بیٹھ کر تلاوت اور قرآن میں لگے رہو, رات بھر اس نے بچھا کر نماز ہی پڑھتے رہو, یہ ہمارے نبی کی سنت نہیں. میرے تو اس طرح سے جب دین کے معاملے میں سختی اللہ کے رسول کو پسند نہیں, بلکہ اس کو بھی اللہ کے رسول نے آسان بنا کر پیش کیا ہے, آخر وہ نبی ہمارا اس دین میں تشدد اور انتہا پسندی کو کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ تو میرے بھائیوں, اس طرح سے ہمیں اپنے سماج اور معاشرے میں
تشدد یا انتہا پسندی کو اگر ہم دیکھیں تو ہمیں اس کا علاج کرنا چاہیے. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے, ہم کمپنی کے ذمہ دار ہیں, باس ہیں, فیکٹری والے ہیں, ہمارے ملازمین اور مزدور ہیں, کسی سے کوئی غلطی ہو گئی, ہم نے بلایا اور دو چار لگا دیا, بوس ہم نے اپنے آپ کو سپیریئر, ملازم کو انفیریئر, اپنے آپ کو برتر, دوسرے کو کم تر, یہ سمجھنے لگے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بھی وائلنس کی ایک شکل ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کیا ہے میرے بھائیو, آپ اس کا علاج کیا بتایا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, سنن ابو داؤد کی 4003 نمبر کی حدیث, ما ضرب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خادما ولا امرأة قط, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کسی خادم پر کبھی ہاتھ اٹھایا اور نہ کسی عورت کو آپ نے کبھی مارا ہے. سبحان اللہ. اور آپ کے خادم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے گواہ ہے, صحیح مسلم کتاب السلام کی روایت ہے, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک کام کے لیے بھیجا, انس جاؤ وہاں سے ایک کام کر کے آ جا. میں نکلا, انس کہتے ہیں میں نکلا رضی اللہ عنہ, راستے میں بچے کھیل رہے تھے, میں تھوڑی دیر کھڑا ہو گیا دیکھنے کے لیے, اور اتنے میں میں اپنا کام بھول گیا, میں انہی کے ساتھ کھیلنے لگا. بچے تھے, آپ بیمار کر دینا تھا. کہنے دیر ہو گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ محسوس کیا کہ انس گئے اور ابھی تک نہیں آئے, کیا ہوا؟ تو نکلے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے, آپ جا رہے ہیں دیکھتے ہوئے, تو راستے میں دور سے آپ نے دیکھا کہ انس کچھ بچوں کے ساتھ وہاں کھیلنے میں مصروف. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گئے, جا کر کے آپ نے پیچھے سے انس کو ایسا پکڑا, ہاتھ رکھا, انس نے پیچھے مڑ کر کے دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں انس آپ کسی کام کے لیے گئے تھے بیٹا, آپ کسی کام کے لیے گئے تھے؟ کہا ہاں جا رہا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہاں جا رہا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور نکل گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں کہا, پیچھے سے ایسے ہاتھ رکھا. اس کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو آپ نے پوچھا کہ انس کسی کام سے نکلے تھے آپ؟ ہاں اللہ کے رسول, جا رہا ہوں, ابھی جا رہا ہوں. وہی انس کہتے ہیں کہ خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت 10 سال تک کی ہے. فما قال لي قط لما فعلت كذا وهل فعلت كذا, تو آپ نے مجھ سے کبھی ان 10 سالوں کے بیچ میں نہیں کہا کہ اے انس ایسا کیوں کر لیا, یا اے انس ایسا کیوں نہیں کیا. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا اپنے خادموں کے ساتھ ہی سلوک تھا. میرے بھائیو, کہ آج ہم بھی اپنے خادم, اپنے ملازمین, اپنے امپلائیز اور اپنے ماتحت جو ہماری رعایا ہیں ان کے ساتھ ایسا سلوک ہمارا ہے کہ ہم وائلنس پر اتر آتے ہیں, تھوڑی تھوڑی غلطیوں پر ہم انہیں مزے چکھاتے ہیں, ان کی سیلریاں کاٹتے ہیں, اور نہ جانے کس قسم کا تشدد کا شکار ان کو بناتے ہیں. یہ بھی وائلنس کی ایک شکل ہے جس سے ہمیں بچنا چاہیے. اور خواتین کا کیا کہنا, یہ بیچاریاں تو اس قدر ستائی جا رہی ہیں, آج اس معاشرے میں اس قدر وائلنس ان پر ہو رہا ہے کہ آئے دن پولیس اسٹیشن میں خاتون پہنچ کر شکایت درج کرتی ہے, میرا شوہر مجھے مارتا ہے, میرا شوہر مجھے خرچ نہیں دیتا, اور فلا فلا بات ہے. جب بیچاری دیکھتی ہے کہ کوئی بیک اپ نہیں ہے, کوئی میرا سہارا نہیں ہے, تو آخر وہ کیا کرتی؟ لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں میرے بھائیو, آخر یہ نوبت کیوں آئی کہ ہماری خواتین پولیس اسٹیشن کا چکر لگا رہی ہیں, مقدمات درج کر رہی ہیں, اور اس طرح سے وہ نبوت آزما ہونے کے لیے تیار ہو؟ اس لیے کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نہ سیکھی نہ ہم نے اس پر عمل کیا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں سے یہ ہے کہ آپ نے خواتین کو نہ کبھی مارا, بلکہ مارنے سے آپ نے منع فرمایا. اور آپ نے تو یہاں تک کہا, ایک بار سفر میں جا رہی تھی خواتین اونٹ پر بیٹھی ہوئی, جو ہودی خان تھا اونٹوں کو لے جانے اور ہانکنے والا, وہ ذرا اشعار پڑھ پڑھ کر کے تھوڑا تیزی کے ساتھ اونٹوں کو لے جا رہا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رفقم بالقواریر, رفقم بالقواریر, یہ شیشے ہیں, آبگینے ہیں, ٹوٹ جائیں گے, آہستہ چلو. اے ہودی خان, آہستہ لے کر کے چلو اونٹوں کو, یہ عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں, یہ شیشے ہیں, آپ گینے ہیں, انہیں توڑنا چاہتے. یہ خواتین کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک تھا. آپ ان کے ناز و نخرے برداشت کرتے تھے جو اسلام کے دائرے میں ہوں, حالانکہ آپ قائد ملت ہیں, حادی اعظم ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آپ نے واقعہ سنا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح بخاری کی روایت ہے, کتاب النکاح 5225 نمبر کی حدیث, ہم عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ہے,
زینب رضی اللہ عنہ نے ایک پیالے میں کچھ چیزیں رکھ کر کے ہدیہ اور تحفہ بھیجا. ذرا دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا معاملہ ہے, خواتین کے ساتھ آپ کا سلوک کیا ہوتا تھا, کس طرح آپ ان کے نظر و نخرے کو برداشت کرتے تھے اور کسی طرح کا وائلنس ان کے خلاف برداشت نہیں کرتے تھے. زینب نے جب یہ تحفہ بھیجا, خادم لے کر آئے, پیارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھایا, اتنے میں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصہ ہو گئی, ان کی غیرت جاگ گئی. انہوں نے کہا کہ آج ہمارے سرتاج ہمارے گھر میں ہیں, میری باری ہے, میں اپنے شوہر کو کھلاؤں گی, پلاؤں گی, باتیں کروں گی, ان کی خدمت کروں گی, یہ حق آج مجھے حاصل ہے, یہ زینب ہماری پڑوسن آخر انہوں نے کیوں ہدیہ بھیجا. آپ جانتے ہیں جس کے پاس ایسے زیادہ بیویاں ہوں گی اسے اس بات کا تجربہ ہوگا, آپس میں دو عورتیں سوکن کہلاتی ہیں اگر ایک سے زیادہ بیویاں کسی کی ہوں اور ان میں آپس میں چپلی شکوا کرتی, یہ انسانی فطرت ہے, صحابیات انسان تھی. ان کی غیرت جاگ گئی, وہ اٹھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جا کر کٹورے کو ٹھوکر لگا دیا. ٹھوکر لگاتے ہی کٹورا خادم کے ہاتھ سے گرا اور ٹوٹ گیا, پیالہ چکنا چور ہو گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں یہ واقعہ ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں, مسکرا رہے ہیں. آپ نے خادم سے کہا خادم ٹھہرو, اور آپ اٹھے, آپ نے اٹھ کر کے چکنا چور جو ہو گیا تھا پیالہ, آپ نے اس کے ٹکڑے چنے, آپ نے اٹھا کر رکھ دیا. پھر آپ دوبارہ آئے, آپ نے کھانے پینے کی چیزیں جو بکھر گئی تھی آپ نے اسے اٹھایا اور لے جا کر ایک جگہ رکھا اور کہا یہ تو ہدیہ اور تحفہ ہے جسے کھانا ہی چاہیے. پھر آپ نے کیا کیا؟ کہا خادم ٹھہرو, قد غارت امکم, بڑے حیران و پریشان لگتے ہو تم, تعجب کی بات نہیں ہے, تمہاری ماں عائشہ کو غیرت آ گئی. کیا کہا؟ تمہاری ماں عائشہ کو غیرت آ گئی ہے. بس اتنی سی بات, نہ نبی نے مارا, نہ پیٹا, نہ زد و کوب کیا, نہ ٹارچر کیا, نہ عائشہ رضی اللہ عنہ کو کوئی وارننگ دی, صرف اتنی بات, خادم سے آپ نے کہا تمہاری ماں کو غیرت آ گئی, آپ نے برداشت کیا. پھر آپ نے ایک کام یہ کیا, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں کونے پر جہاں برتن رکھے ہوئے تھے آپ گئے اور آپ نے عائشہ رضی اللہ عنہ کا پیالہ اٹھایا اور آپ نے لا کر کے خادم کو دے دیا اور کہا یہ لے لو, زینب رضی اللہ عنہ کو لے جا کر دے دو, زینب کو دے دو, کیونکہ عائشہ نے ان کا پیالہ توڑ دیا ہے نا, تو عائشہ کو تو اس کا بدلہ دینا ہی پڑے گا. یہ نبی کا انصاف تھا, لیکن آپ نے کسی طرح کا کوئی جملہ ایسا استعمال نہیں کیا کہ آپ کی بیوی کو کوئی تکلیف ہو. یہی وجہ ہے کہ سنن ابن ماجہ کتاب النکاح میں یہ روایت ہے 1978 نمبر کی حدیث, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں خیرکم خیرکم لے اہلہ وانا خیرکم لے اہلہ, تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنے بیوی کے لیے بہتر ہو, بچوں کے لیے بہتر ہو, اور سن لو میں تم میں سب سے بہتر ہوں اپنی بیوی اور بچوں کے لیے. یہ دلیل میرے بھائیوں, وائلنس نہ تو خادم کے اوپر ہونا چاہیے, نہ مزدوروں پر ہونا چاہیے, نہ خواتین پر جو آج ستائی جا رہی ہیں, نہ پڑوسیوں پر, نہ اہل وطن پر, نہ کسی اور پر, اسلام اس کا بالکل قائل نہیں ہے. اسلام نے تو تعلیم یہ دی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ایو المسلمین افضل یا رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل مومن کون ہے, آپ سے سوال ہو تو کیا جواب دے گیا؟ ہم اور آپ سے اگر یہ سوال کیا جائے سب سے افضل مومن کون ہے اللہ کے رسول, اے میرے بھائیو, ہمارا جواب کیا ہو؟ شاید ہم میں سے کچھ لوگ کہیں نمازیں پڑھنے والا پابندی کے ساتھ, تہجد کی ادائیگی کرنے والا افضل, کچھ لوگ یہ کہیں جہاد فی سبیل اللہ کے لیے جانے والا, شاید کچھ لوگ یہ کہیں ماں باپ کی خدمت کرنے والا, شاید کچھ لوگ یہ کہیں رمضان کے روزے اور نفلی روزے رکھنے والا وغیرہ وغیرہ, صدقہ و خیرات کرنے والا, حج بیت اللہ کرنے والا. لیکن ذرا غور کیجیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ائی المسلمین افضل یا رسول اللہ, سب سے افضل مومن کون سا ہے؟ آپ نے جملے میں جواب دیا من سلم المسلمون من لسانه ويده, سن لو سب سے افضل ترین مومن وہ ہے جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہو اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہو. سبحان اللہ, وائلنس کی تمام بنیادوں کو کاٹ دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ نہ تو تم اپنی زبان سے دوسرے کو تکلیف دے سکتے ہو چغلی کر کے, غیبتیں کر کے, جھوٹ بول کر, الزام تراشی کر کے, نہ یہ تمام کام اپنی زبان سے تم کرو کہ دوسروں کو تکلیف ہو اگر تم افضل مومن بننا چاہتے ہو, اور نہ تمہارا ہاتھ کسی کے خلاف ہونا چاہیے. کہ اس کے بعد بھی اسلام پر اگر دہشت گردی کا الزام لگتا ہے
تشدد اور انتہا پسندی کی بات اس کے ساتھ جوڑی جاتی ہے میرے بھائیو کیا اس میں سچائی ہو سکتی ہے نہیں اللہ کی قسم ہرگز نہیں اس سے بڑی تہمت اسلام پر اور کوئی نہیں ہو سکتی وہ اسلام جو امن و شانتی کا پرچارک ہے وہ اسلام جو ہارمونی اور پیس کا پرچارک ہے ہم اس کو دہشت گرد اور اس کے ماننے والوں کو دہشت گرد بناتے ہیں ہاں ہم اس بات کے ضرور قائل ہیں بلیک شیپس آلویز دیر ان ایوری کمیونٹی کالی بھیڑیں ہر جگہ ہوتی ہیں ان کا تعلق دین اور دھرم سے نہیں ہوتا ان کو وائلنس کرنا ہوتا ہے وہ اپنے دور سے کرتے ہیں وہ بہت سارے آپ کو نام نہاد مسلمان بھی ملیں گے بہت سارے آپ کو نام نہاد ہندو ملیں گے بہت سارے نام نہاد آپ کو کرسچن ملیں گے بہت سارے نام نہاد آپ کو جوز ملیں گے تو بلیک شیپس تو ہمیشہ ہر کمیونٹی میں ہوتے ہیں لیکن ان کو لے کر کے اسلام کو تشدد کا نشانہ بنایا جائے اسلام کو دہشت گرد قرار دیا جائے یہ کسی بھی طرح اسلام کی بات نہیں ہے اس لیے کہ اسلام کی تعلیم یہ ہے اگر ایک جان کے قتل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث لو ان اہل السماء و اہل الارض اشترکوا فی قتل دم مؤمن لأکبرهم اللہ فی النار اگر آسمان اور زمین والے سب مل کر کے ایک ایمان والے کے خون کو ناحق بہا دیں تو اللہ تعالیٰ اس ایک خون کے بدلے ان تمام آسمان اور زمین والوں کو جہنم نصیب کر دیں کیا وہ اسلام دہشت پسند ہو سکتا ہے کیا وہ اسلام دہشت گرد ہو سکتا ہے کیا اس کے ماننے والے دہشت گردی کے حامی ہو سکتے ہیں ایسا ہر کس نہیں ہو سکتا لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ آج اپنوں نے اپنوں کے دل جلائے ہیں آج اپنوں نے اپنوں کو دہشت گرد قرار دیا ہے کتنے ایسے ویڈیوز واٹس ایپ پر گھوم رہے ہیں کلمہ گو بھائی ایک دوسرے کلمہ گو بھائی کو نعوذ باللہ متشدد اور وائلنٹ کہہ رہا ہے کیا یہ اسلام کے ماننے والوں کے جملے ہو سکتے ہیں نہیں اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے وہ صرف عوام نہیں علماء بھی ہیں اللہ کی قسم کا نام لیتے ہوں مجھے شرط کہ اپنے امت کے علماء ہیں اور انہوں نے صرف جماعت بندی فرقہ بندی اور ان چیزوں کو لے کر دوسرے فرقے پر اس قدر وار کیا کہ اسلام کی عزت و آبرو تک کی انہوں نے لاج نہ رکھی اس کی پرواہ نہیں کی اور آج مسلمانوں کو آپس میں اس طرح اپنے بیان سے لڑا دیا ہے کہ واٹس ایپ پر جنگ چل رہی اللہ تعالیٰ ہمیں انصاف پسندی کی بول بولنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہمارے وہ بھائی جو اگر اسلام کی تعلیم سے واقف نہیں ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اسلام سے پڑھنے اور اسلام کی سیدھی اور سچی تعلیمات کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اے اللہ وہ لوگ جو تیری عبادت و بندگی سے دور ہیں اے اللہ انہیں اپنی بندگی سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے اے اللہ ہمارے وہ بھائی اور وہ بہنیں جو بیمار ہیں مریض ہیں سستی اور کراہتی ہوئی ہیں اے اللہ ان کے ساتھ آفیت کا معاملہ فرما بہت سارے بھائی بہن اے اللہ ایسے بھی ہیں جو قرض میں ڈوبے بھی ہیں اے اللہ تو ان کے قرض سے نکلنے کی کوئی سبیل پیدا فرما دے اے اللہ ہماری قوم کے نوجوانوں کو دین کی حمیت اور غیرت عطا فرما اور اللہ ہمارے بزرگوں کو توفیق دے کہ ان نوجوانوں کی حوصلہ افزائی فرمائے ان کو ڈگریڈ نہ کریں اور ان کو نئے سیدھی راہ پر گامزن کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں اللہ تعالیٰ ہم تمام علماء کو عالم بعمل بنائے اور ہماری عوام کو بھی دین کا حامی اور ناصر بنائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ